امریکا موقع دے دیا. عزیزان محترم، میں 2018 سے جو اب تک 64,200 کی تعداد میں ایڈہاک پر اساتذہ بھرتی کیے گئے ہیں، ان تمام اساتذہ کا نمائندہ ہوں اور اس کی بات آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. عزیز دوستو، 2018 سے اب تک خیبر پختونخوا میں 64,200 کی تعداد میں اساتذہ کو ایڈہاک پر بھرتی کیا گیا ہے اور آج تک ان کو ریویئر نہیں کیا گیا ہے. میں حکومت سے درخواست کرتا ہوں کہ ان تمام ایڈہاک اساتذہ کو جلد از جلد ریویئر کیا جائے. دوسرا مطالبہ حکومت سے کرتا ہوں کہ ان تمام اساتذہ کو بیک اپ اپوائنٹمنٹ سے سینیورٹی دی جائے. اسی طرح سالانہ انکریمنٹس ان تمام اساتذہ کو دینی چاہیے. اسی طرح دوران ایڈہاک ان تمام اساتذہ کو ٹرانسفر کی آزادی دی جائے. میں یہ اعلان اس موقع پر کرنا چاہتا ہوں، اگر حکومت نے ہمارے مطالبات کو نہیں مانا تو انشاءاللہ 20 فروری کو ادھر اسمبلی ہاؤس کے سامنے ہم احتجاجی دھرنا دیں گے اور اس وقت تک ہمارا دھرنا جاری ہوگا جب تک ہمیں ریویئر نہیں کیا جاتا. اٹھائے لاکھ دیوارے طلوع سحر تو ہوگا، اٹھائے لاکھ دیوارے طلوع سحر تو ہوگا. یہ شب کے پاس نہ تب تک نہ ہم تو رستہ دیں گے. ہمیں تو شرط ہے اہل جنوب کے ساتھ چلنے کا، نہیں پرواہ ہمیں یہ اہل دانش کیا سزا دیں گے. ہمارے ذہن میں آزاد مستقبل کا نقشہ ہے، ہمارے ذہن میں آزاد مستقبل کا نقشہ ہے. زمین کا ذرے ذرے کا مقدر جگمگائیں گے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. تمہاری آواز رہ گئی. ایڈہاک پالیسی، ایڈہاک پالیسی، ایڈہاک پالیسی. 64,000 ایڈہاک اساتذہ کو، 64,000 ایڈہاک اساتذہ کو، 64,000 ایڈہاک اساتذہ کو. ایڈہاک پالیسی، ایڈہاکزم، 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 ایڈہاکزم. نعرہ تکبیر، نعرہ امام ابو نفاس سابقہ دعوت کی سچویشن سر استنزار سے درخواست کروں.